ब्रांचेज ऑफ लिंग्विस्टिक्स, हमारा ये टॉपिक पेज नंबर 23 पे दिया हुआ है। उसके फर्स्ट पैराग्राफ से डिस्कशन को स्टार्ट करेंगे। क्योंकि लिंग्विस्टिक्स क्या वो साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज है और इसका ज्यादा ताल्लुक बेसिकली बनी नौ इंसान की स्पीच से है। मीन्स के उसके बनी नौ इंसान की स्पीच के यूनिट्स, उसकी नेचर, उसकी स्ट्रक्चर और उसकी मॉडिफिकेशन के ऊपर बात करती है। डेविड क्रिस्टल जो कि एक बड़ा मशहूर लिंग्विस्ट है, उसके मुताबिक लिंग्विस्ट बेसिकली साइंस ऑफ लैंग्वेज है और ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके प्रैक्टिशनर्स दरअसल अपनी सारी की सारी तवानाइयाँ इस चीज पे सर्व करते हैं कि वो इस चीज को समझने पे सर्व करते हैं कि क्यों ह्यूमन लैंग्वेज इस तरह है, वाई ह्यूमन लैंग्वेज इज द वे इट इज, कि जिस तरह है इस तरह क्यों है। वो लिंग्विस्ट है, लैंग्वेज की तारीख, लैंग्वेज की एक्विजिशन, उसका स्ट्रक्चर जहाँ उसको स्टडी करता है, वहीं उसके साथ साथ वो जितनी लैंग्वेजेस उनसे मुमकिन होती हैं उतनी ही लैंग्वेजेस के इस्तेमाल को भी देखते हैं। लिंग्विस्ट का जो वर्क है बेसिकली, जो उनकी एफर्ट्स हैं, वो दो मेन एरियाज के अंदर फॉल करती हैं। पहला है लैंग्वेज स्ट्रक्चर और दूसरा है लैंग्वेज यूज। और इन्हीं बेसिस पे आप लैंग्वेज के स्ट्रक्चर और लैंग्वेज के यूज की बेसिस पे आप लिंग्विस्टिक्स को भी दो मेजर ब्रांचेस में डिवाइड कर सकते हैं। अल्दो के लैंग्वेज की ब्रांचेस और भी हैं, लेकिन लिंग्विस्टिक्स को और भी तरीकों से डिफाइन किया जाता है। मैंने पिछले लेक्चर के अंदर इसके ऊपर इसके ऊपर मैंने बात कर दी थी आपसे, एक लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था। लेकिन यहाँ चूंकि हम अपने टॉपिक्स के से रिलेटेड बातों को करेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो हमें सपोर्ट कर रही हैं उनके ऊपर बात करेंगे, तो उसी हिसाब से देखेंगे कि लैंग्वेज को जब हम उसके यूज और उसकी स्ट्रक्चर के हिसाब से देखते हैं। दो मेजर ब्रांचेज हैं, पहली है माइक्रो लिंग्विस्टिक्स और दूसरी है मैक्रो लिंग्विस्टिक्स। ठीक है, सो माइक्रो लिंग्विस्टिक्स को पहले डिस्कस करते हैं कि माइक्रो लिंग्विस्टिक्स क्या है। माइक्रो लिंग्विस्टिक्स बेसिकली लिंग्विस्टिक्स की वो ब्रांच है जिसका ताल्लुक जो लैंग्वेज इटसेल्फ के साथ है, लैंग्वेज के साथ है, यानी कि लैंग्वेज के सिस्टम को वो एब्स्ट्रैक्ट जो मैकेनिज्म है उसके हिसाब से देखती है, यानी कि उसके जो मीनिंग, उसका जो नोशनल कंटेंट है किसी भी लिंग्विस्टिक एक्सप्रेशन का, उसके ऊपर तवज्जो नहीं देती, बल्कि लैंग्वेज को एब्स्ट्रैक्ट एंटिटी के तौर पे देखती है। तो जब माइक्रो लेवल पे आप देखेंगे तो इसके अंदर लैंग्वेज को जब आप देखेंगे तो इसके अंदर जो फील्ड्स आते हैं जो माइक्रो लेवल पे देखते हैं, उनमें फोनेटिक्स है, फोनोलॉजी है, मॉर्फोलॉजी है, सिंटैक्स है और प्रैग्मेटिक्स भी है। तो ये वो एरियाज हैं जिनका ताल्लुक माइक्रो लिंग्विस्टिक्स के साथ है। इसमें सबसे पहला जो फील्ड जो मैंने आपके सामने डिस्कस किया फोनेटिक्स है। फोनेटिक्स क्या है? फोनेटिक्स स्पीच साउंड की स्टडी के साथ डील करती है। एक जो फोनेटिशियन है बेसिकली वो ना सिर्फ लैंग्वेज की स्पीच साउंड की प्रोडक्शन को देखता है, ह्यूमन स्पीच साउंड की प्रोडक्शन को देखता है, बल्कि वो उसके साथ साथ लैंग्वेज की प्रॉपर्टीज को भी देखता है। ठीक है, यानी कि जहां वो ह्यूमन स्पीच ऑर्गन से निकलती हुई आवाजों को इन्वेस्टिगेट करता है, तो अकूस्टिक फोनेटिक आर्टिकुलेटरी फोनेटिक्स की डोमेन के अंदर रहते हुए वो अकूस्टिक फोनेटिक्स की डोमेन में जाके वो साउंड की प्रॉपर्टीज को भी देखता है। और ये वही है फिजियोलॉजी ऑफ लैंग्वेज। जब पिछले लेक्चर में हमने बात की साइंस की, तो फिजियोलॉजी जाके फिजिक्स में जाके करती है। आप ये साउंड वेव्स को देखें, आपने मैट्रिक लेवल पे चीजें स्टडी की हो, साउंड वेव्स की से रिलेटेड बाकायदा एक चैप्टर हुआ करता था, अभी का नहीं पता, जब हम पढ़ते थे तो होता था, उसमें ये चीजें लिखी जाती थी। सो फोनेटिक्स जो है बेसिकली इन सवालों को डील करती है कि साउंड क्या है और सारे और उन सब में से कौन सी साउंड ऐसी हैं जो इंसान प्रोड्यूस कर सकता है, जो कि वर्ल्ड लैंग्वेजेस के अंदर एक्चुअली एग्जिस्ट करती हैं। व्हाट आर द साउंड्स फ्रॉम अमंग ऑल दोज ह्यूमन कुड मेक दैट एक्चुअली एग्जिस्ट इन वर्ल्ड लैंग्वेजेस। सारी दुनिया की जुबानों के अंदर कितनी साउंड हैं, उनमें से बनी नो इंसान कौन कौन सी प्रोड्यूस कर सकते हैं, किसी भी जगह यानी कौन सी आवाजें प्रोड्यूस कर सकते हैं। उसके बाद डिफरेंट एक्सेंट्स को उन साउंड की बेस पे कैसे डिफाइन किया जाता है, और क्या आप स्पीकर्स को उनके वॉइस प्रिंट से आइडेंटिफाई कर सकते हैं? क्या साउंड की प्रॉपर्टीज जो है उनको आप कंप्यूटराइज्ड
स्पीच सिंथेसिस के अंदर अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी प्रॉपर्टीज है साउंड की, वो इन्वेस्टिगेट करती है फोनेटिक्स कि कौन सी साउंड की प्रॉपर्टीज हैं जो कि आप कंप्यूटराइज्ड स्पीच सिंथेसिस में अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंड इसका जो ब्रांच है वो है फोनोलॉजी। फोनोलॉजी बेसिकली ये चीज है कि वो देखते हैं कि कैसे स्पीच साउंड या किसी भी जुबान में काम करती हैं। सो ये इसी चीज को इन्वेस्टिगेट करती है कि साउंड किस तरह ऑर्गेनाइज की गई हैं, और इट कैन बी सीन एज द फंक्शनल फोनेटिक्स ऑफ अ पर्टिकुलर लैंग्वेज। किसी एक जुबान को देखते हैं कि कोई एक जुबान जो है वो कैसे, यानी कि जैसे मैंने बात की कि वहां आपने देखा कौन कौन सी आवाजें हैं, आवाजों को आपने देखा, साउंड्स को देखा, आपने फिजियोलॉजी देखी। अब वहां से आपने किसी एक जुबान की आवाजों को निकाल लिया, फिर आपने देखा कि कैसे ये साउंड्स ऑर्गेनाइज होती हैं किसी भी जुबान में, ऑर्गेनाइजेशन उनकी क्या है। फिर आप उस पर्टिकुलर लैंग्वेज में आप जो उनकी फंक्शनल जो फोनेटिक्स है उसको देखते हैं। फोनोलॉजिस्ट बेसिकली इन सवालों को डील करते हैं, जिनमें ये 3 सवाल हैं कि साउंड एक लैंग्वेज में कौन सी साउंड्स हैं जो कि दूसरी लैंग्वेज में नहीं है। मीन्स के क्यों स्पेनिश स्पीकर जो है हैव ट्रबल विद द डिफरेंस बिटवीन इंग्लिश शाह एंड चा। इस चीज को देखती, जैसे मैंने बात की किसी एक जुबान को देखते हैं ना, तो स्पेनिश स्पीकर को उठाया उन्होंने, वो ये देखता है फोनोलॉजिस्ट कि ये शाह और चा साउंड को प्रोड्यूस करते हुए स्पेनिश स्पीकर इंग्लिश के शाह और चा को प्रोड्यूस करते हुए क्यों ट्रबल फेस करते हैं, क्यों इंग्लिश स्पीकर जो है उनको फ्रेंच की जो यू साउंड है वो प्रोड्यूस करते हुए ट्रबल महसूस होती है। इन वर्ड में रू में लाइक स्ट्रीट एंड रू एंड व्हील, राउ एंड व्हील। तो ये वो चीजें हैं जिनको देखते हैं। या ये भी देखते हैं, जैसे आप देखें अरबिक स्पीकर जो है जब वो गाफ नहीं बोल सकते, पे नहीं बोल सकते, चे नहीं बोल सकते, हमारी उर्दू जुबान के अल्फाज हैं, तो उनको ये ट्रबल्स क्यों आती हैं। तो वो ये देखते हैं कि ये दूसरी जुबान के ये अल्फाज गा, इंग्लिश के गा साउंड है, गा है, पा है, ठा है, डा है, चा है, ये वो साउंड हैं जो कि अरबिक वाले इनको बोलते हुए ट्रबल फील करते हैं। क्यों फील करते हैं? सो फोनोलॉजिस्ट सिर्फ एक जुबान को देखता है, ठीक है, और साथ साथ ये भी देखता है कौन सी साउंड जो है वो दूसरी एक कौन सी साउंड एक के बाद, यानी कि एक साउंड के बाद दूसरी साउंड अकर हो सकती है या नहीं हो सकती। मिसाल के तौर पे व्हाई कैन वर्ड्स बिगिन इन एसटी इन इंग्लिश बट नॉट इन स्पेनिश, कि इंग्लिश में एसटी से वर्ड स्टार्ट होते हैं लेकिन स्पेनिश में स्टार्ट नहीं होते। तो क्यों पोएट्स और राइटर जो है, आखिरी चीज, या सॉन्ग लिरिक्स जो है वो उनको पहले से पता होता है कि ये किस तरह उन्होंने मैच करने हैं रिदम को टू द एब्स्ट्रैक्ट रिदमिक पैटर्न ऑफ अ पोएटिक और म्यूजिकल मीटर। ठीक है, मीटर को भी बेसिकली याद रखिए कि मीटर को फोनोलॉजी की डोमेन में स्टडी किया जाता है। जब आप लिटरेरी एनालिसिस करते हैं किसी का, तो आप उसको याम्बिक, पेंटामीटर, हेक्सामीटर, टेट्रामीटर, ठीक है, ये चीजें जब आप बात कर रहे होते हैं तो बेसिकली आप फोनोलॉजी की डोमेन में जाके बात करते हैं। ठीक है, वो रिदम वगैरह सारी चीजें जो देखी जाती हैं। नेक्स्ट है हमारी हेडिंग, हमारी अगली ब्रांच, दैट इज मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी बेसिकली वर्ड्स की फॉर्मेशन के साथ डील करती है, और ये लिंग्विस्टिक्स की वो ब्रांच है जो कि मॉर्फीम्स को, जो वर्ड्स को मॉर्फीम की सूरत में ब्रेक करती है, टुकड़ों में बांटती है कि कितने मॉर्फीम हो सकते हैं। सो ये भी कहा जा सकता है कि बेसिकली मॉर्फोलॉजी बेसिकली ग्रामर ऑफ वर्ड है, और इसके साथ साथ इसी तरह के जैसे सिंटैक्स है वो ग्रामर ऑफ सेंटेंसेज है। मॉर्फोलॉजिस्ट इन 3 सवालों को एग्जामिन करते हैं, 3 चीजों को इन्वेस्टिगेट करते हैं कि किस हद तक अल्फाज या वो जो प्रोड्यूस हो रहे हैं वो प्रोडक्टिव हो सकते हैं या नहीं हो सकते, कि द वे टू व्हाट एक्सटेंट आर द वेज ऑफ फॉर्मिंग वर्ड्स प्रोडक्टिव, किस हद तक वर्ड फॉर्मेशन प्रोडक्टिव है या नहीं है। ठीक है, जैसे व्हाई डू इंग्लिश स्पीकर से अराइवल एंड अम्यूजमेंट बट नॉट अराइवमेंट एंड अम्यूजल, कि क्यों ये नहीं कहते, इस चीज को देखती है। और उसके साथ साथ वो ये भी डिटरमिन करती है, इस चीज को देखते हैं क्या चीज डिटरमिन करती है कि जब अल्फाज जो है वो अपनी फॉर्म चेंज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, व्हाई डज इंग्लिश हैव टू ऐड ER टू एडजेक्टिव्स, क्यों ER ऐड करते हैं जब वो कंपैरिजन बनाते हैं। हिब्रू जो है वो कोई ऐसा इक्विवेलेंट ऐड नहीं करता, हिब्रू लैंग्वेज में नहीं ऐड होता। ठीक है,
یہ چیزیں کیوں کرتے ہیں, ER کیوں لگا کے ایڈجیکٹو بناتے ہیں, یا کیوں ہیومن جو پروگرام کمپیوٹرز ہیں وہ کسی ورڈ کی روٹ کو بیسیکلی اس کے افکسز سے سیپریٹ کرتے ہیں کہ ہاؤ کوڈ اے کمپیوٹر آرگنائز واک, واکس, واکنگ, واک ایٹ دا سیم ورڈ ایز دا سیم ورڈ. کمپیوٹر کیوں ان کو ریکگنائز کرتا ہے کہ یہ سیم ورڈ ہے, واک, واکس, واکنگ, واکڈ, وہ اس کے روٹ کو اٹھاتا ہے نا کہ روٹ ان کی سیم ہے. یہ ہے مورفالوجی جو دیکھتی ہے. اس کے بعد ہے سینٹیکس. سینٹیکس کا تعلق بیسیکلی جہاں ہم نے ورڈ کو دیکھا, گرامر ورڈ دیکھی مورفالوجی میں, تو ورڈ سے جیسے ہی آپ باہر نکلیں گے فریز کی دائرے تو آپ جائیں گے, ٹھیک ہے, کہ جیسے ورڈ کی فارمیشن دیکھی, ورڈ کیوں ایسے ہوتے ہیں, کیسے کیوں لگتے ہیں ایسے, تو جب وہی ورڈ یعنی کہ پارٹس میں ورڈ کو اس نے ٹکڑوں میں بانٹا, مارفیمز میں بانٹا, لیکن ورڈ سے آگے جب آپ پڑھیں گے تو سینٹیکس کی دنیا میں آ جائیں گے, جو کہ فریز, کلاز اور سینٹینس لیول پہ گرامر کو اسٹڈی کرتی ہے. کیونکہ سینٹیکس کا تعلق بیسیکلی سینٹینس کی کنسٹرکشن کے ساتھ ہے, تو سینٹینس کی کنسٹرکشن ہاف سینٹینس ہو یا فل سینٹینس ہو, وہ سینٹیٹیشن کے ڈومین میں آتی ہے. تو سینٹیکٹیشن جو ہے بیسیکلی وہ ان سوالوں کو ایڈریس کرتے ہیں. 5 سوال ہیں, میجر کوشچن ہیں سینٹیکس کے. کہتا ہے کہ کیوں کچھ how can the number of sentences that speakers can create be unfinite in number though the number of words in any language is finite. کہتے ہیں باوجود اس کے کہ کسی بھی زبان میں الفاظ کی جو تعداد ہے وہ محدود ہے, پھر کیوں ان محدود الفاظ کے ہونے کے باوجود ایک اسپیکر جو ہے وہ ان سے انفائنائٹ نمبر آف سینٹینسز پروڈیوس کر سکتا ہے, لامحدود سینٹینسز کیوں پروڈیوس کر سکتا ہے, اور کیوں, اور اس کے بعد کہتا ہے کیوں what makes a sentence like visiting relatives can be boring ambiguous. کیوں یہ ورڈ جیسے یہ visiting relatives, یہ ورڈ ہے, فریز ہے نا visiting relatives, یہ boring ambiguous ہو سکتی ہے. کیوں انگلش اسپیکر جب وہ کہتا ہے کہ وہ ایک سینٹینس کو جب وہ گرامیٹیکلی دو کہ وہ کریکٹ ہوتا ہے پھر بھی وہ اس کو نان سینسیکل سمجھتے ہیں. جیسے سینٹینس ہے کہ کلرلس گرین آئیڈیاز سلیپ فیوریسلی ٹو بی گرامیٹیکل, کہ وہ اس کو یہ تو سمجھتے ہیں کہ یہ گرامیٹیکل ہے, لیکن ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ نان سینسیکل ہے. ٹھیک ہے, اس طرح کے سینٹینسز کو وہ نان سینسیکل کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں اس کو نان سینسیکل, اور کہتے ہیں کیوں لینگویجز جب وہ سیم تھاٹس کو ایکسپریس کرتی ہے باوجود اس کے کہ ان کے سینٹینسز مختلف انداز میں بنتے ہیں, کہ ساری زبانیں تھاٹ سیم بتاتی ہیں, سینٹینس اسٹرکچر سیم ہوتے ہیں. کہ جیسے whereas English I saw them there mean the same thing as French in yes lay I was. ٹھیک ہے, آرڈر کیوں کہتے ہیں کیوں یہاں پہ جیسے سے بات انگلش میں اس نے ایک سینٹینس بولا تو کہتے ہیں کہ اس کا مطلب کیوں ایک جیسا ہو سکتا ہے, کیوں سیم ہے, باوجود اس کے کہ ان کا جو اسٹرکچر ہے وہ مختلف ہے. کہتے اور ساتھ ساتھ کیوں ہیومن پروگرام جو ہے humans can program a computer to analyze the structure of sentences, کہ کیسے بنی نوع انسان نے کمپیوٹر کو اس قابل بنایا کہ وہ سینٹینسز کی اسٹرکچر کو انالائز کر سکے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو سینٹیکس دکھتی ہیں. اس کے بعد اگلی جو برانچ ہے مائکرو لنگوسٹکس کی, اس کا تعلق سیمینٹکس کے ساتھ ہے. یہ وہ برانچ ہے لنگوسٹکس کی جس کا تعلق میننگ کے ساتھ ہے. سینٹینس ورڈ بنا, ورڈ کے بعد سینٹینسز بھی ہم نے دیکھے, اب ہم میننگ کی طرف جائیں گے. اسی ورڈ کو مورفالوجی سے ورڈ کو اٹھائیں گے, میننگ میں جا کے گرائیں گے. ایک دوسری ڈومین ہے, ایک یعنی کہ مورفالوجی سے ڈومین نکلتی ہے, ورڈز آپ کے پاس آئے, ورڈز نے آپ کو سینٹینسز بنانے کی طرف پہنچایا. دوسرا وہی ورڈ وہیں پہ ایگزسٹ کر رہے ہیں, ورڈ پورا کمپلیٹ ہوا تو آپ نے اس ورڈ پہ اب یہ بات کرنی ہے, یہ چیز ڈسکس کرنی ہے کہ وہ کس حد تک یعنی کہ میننگ دیتا ہے, کیا وہ پراپر میننگ دیتا ہے یا نہیں دیتا. فارمل ایسپیکٹس آپ دیکھتے ہیں, میننگ دیکھتے ہیں کسی ورڈ کے. اب اس میں اس کے جو کوشچنز ہیں وہ کیا کون سے سوالوں کو ڈیل کرتی ہے کہ کیوں اسپیکر جو ہے نا, ہاؤ ڈو اسپیکرز نو وٹ ورڈز مین. میں پیج نمبر 24 پہ پہنچ چکا ہوں, وہاں پہ میں سیمینٹکس کی ہیڈنگ پہ بات کر رہا ہوں کہ کیوں اسپیکر کو یہ پتا ہے کہ ان الفاظ کا یہ مطلب ہے, کہ کیسے ان کو یہ پتا چلتا ہے کہ ریڈ اسٹاپ
इशारा लगा हुआ, तो रेड का मतलब है स्टॉप और रेंज का मतलब है स्टार्ट। और मेटाफर्स की क्या बेसिस है, जैसे वाई इज माई कार अ लेमन, अ गुड मेटाफर, बट माई कार इज नॉट अ कैबेज। एक ही सेंटेंस है, मेटाफर है ना, माई कार इज अ लेमन, माई कार अ लेमन, मतलब उसने ये बात बोली तो ये कहते गुड मेटाफर है। लेकिन माई कार इज नॉट अ कैबेज, तो जब ये बात बोली तो ये सेंटेंस कहते हैं ये सेंटेंस जो है वो गलत है। क्यों, उनके फ्रेजेस क्यों इस तरह बन रहे हैं, उस चीज पे भी वो देखते हैं कि मीनिंग, मैंने जैसे बात की कि मीनिंग जो है वो मीनिंग डिफरेंशिएट करता है, मीनिंग को देख रहा है। सो एक सेंटेंस है, आई रिग्रेट दैट ही लाइड, हाउ, हमें कैसे पता चलता है इस फैक्ट का कि उसने झूठ बोला। एक सेंटेंस में बोला कि आई रिग्रेट दैट ही लाइड, तो कैसे, आपको कैसे पता चला कि उसने झूठ बोला है। सिमेंटिक्स मीनिंग को देख रही है। सो किसी भी सेंटेंस में कितने मीनिंग्स आप देख सकते हैं, जैसे 3 सेंटेंसेस, रीड 3 बुक्स, व्हाई डू जस्ट दोज मीनिंग एग्जिस्ट, सॉरी, जैसे 3 सेंटेंसेस, तीन स्टूडेंट्स 3 किताबें पढ़ते हैं। सेंटेंस है 3 स्टूडेंट्स रीड 3 बुक्स एंड व्हाई डू जस्ट दोज मीनिंग्स एग्जिस्ट, क्यों फिर मीनिंग एग्जिस्ट कर रहे हैं कि एक जैसी किताब पढ़ते हैं, लेकिन सेंटेंस आप मीनिंग जो है वो उसमें से मुख्तलिफ आप कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो ये वो चीजें हैं जिनको आपने माइक्रो लिंग्विस्टिक्स इनको देखती है, ब्रांच ऑफ लिंग्विस्टिक्स जिसका ताल्लुक मीनिंग के साथ है। ठीक है, मीनिंग को जो स्टडी करती है, फिलॉसफी ऑफ मीनिंग, ठीक है, वर्ड को नहीं देखती, उसके मतलब को देखती है, किस तरह मतलब होता है, क्या मतलब उसका सिनोनिम, इसका एंटोनिम, ठीक है, फिर अल्फाज के आपस में रिलेशनशिप, ये सारी चीजें सिमेंटिक्स के अंदर देखी जाती हैं। इसके बाद माइक्रो लिंग्विस्टिक्स का आखिरी जो एस्पेक्ट है जो मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ, उसका ताल्लुक प्रैग्मेटिक्स के साथ है कि प्रैग्मेटिक्स को आप लैंग्वेज यूज के हिसाब से देखते हैं कि लैंग्वेज बेसिकली लैंग्वेज के इस्तेमाल को स्टडी करती है। वो इस चीज को देखती है कैसे स्पीकर्स लैंग्वेज को इस्तेमाल करते हैं in ways which cannot be predicted from the linguistic knowledge alone। आप कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं, लैंग्वेज को लिंग्विस्टिक नॉलेज से आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, बल्कि और दूसरा कैसे जो है वो सुनने वाला स्पीकर के इंटेंडेड मीनिंग तक पहुंचता है, यानी जब वो इस्तेमाल कर रहा है, किसी कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल कर रहा है, तो उससे वो क्या मतलब अखज़ किया जाता है, क्या मीनिंग जो सुनने वाला वर्ड को मीनिंग, तो बात सिमेंटिक्स में तो वर्ड का मीनिंग देखा गया ना, लेकिन लैंग्वेज वहां से हमारे पास निकली, सिंटैक्स तक पहुंची, मॉर्फोलॉजी तक, सिंटैक्स में आया, सेंटेंस आया, आपने बोल दिया, बोलने के बाद सुनने वाले ने उसको कैसे मीनिंग उससे ड्रॉ किया। सो प्रैग्मेटिक्स देखेगी कॉन्टेक्स्ट के अंदर उसी वर्ड को, सेंटेंस को लगा के उसका मीनिंग डिफाइन करेगी। तो ये थी बातें माइक्रो लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड। अगर इनसे मुतालिक आपके ज़हन में कोई सवाल आता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, हम मैक्रो लेवल पे देखेंगे। इसमें पेज नंबर 24 पे हमारी अगली हेडिंग है, मैक्रो लिंग्विस्टिक्स के हिसाब से हम लिंग्विस्टिक्स को देखने जा रहे हैं। मैक्रो लिंग्विस्टिक्स की वो ब्रांच है जिसका ताल्लुक लैंग्वेज और लैंग्वेज से रिलेटेड एक्स्ट्रा लिंगुअल फिनोमेना को एज ए होल देखती है। इनकी लिंग्विस्टिक्स की वो ब्रांच जो कि लैंग्वेज और लैंग्वेज से रिलेटेड एक्स्ट्रा लिंगुअल फिनोमेना को एज अ होल देखती है, उसको मैक्रो लिंग्विस्टिक्स कहा जाता है। बाज़ दफ़ा ये जो वो लार्ज स्केल लिंग्विस्टिक फिनोमेना के स्टेटिस्टिकल एनालिसिस को इन्वेस्टिगेट करती है। मैक्रो लिंग्विस्टिक्स लैंग्वेज के साथ कनेक्टेड किसी भी फिनोमेना को वो स्टडी कर सकती है। इसके अंदर सोशो लिंग्विस्टिक्स है, जैसे मैंने बताया कोई भी फिनोमेना, तो सोशियोलॉजी भी है, वो साइकोलॉजी भी है, वो न्यूरोलॉजी भी है, वो लिटरेचर भी है, वो डिस्कोर्स भी है, वो कंप्यूटर भी है, वो कॉग्निटिव साइंसेज भी है, वो लैंग्वेज की एप्लीकेशन भी है लिंग्विस्टिक्स की। तो इसका मतलब ये हुआ कि मैक्रो लिंग्विस्टिक्स के अंदर सोशो लिंग्विस्टिक्स, साइको लिंग्विस्टिक्स, न्यूरो लिंग्विस्टिक्स, स्टाइलिस्टिक्स, डिस्कोर्स एनालिसिस और उसके साथ साथ कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स, कॉग्निटिव लिंग्विस्टिक्स और अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स उसके साथ साथ आती हैं। तो ये चीजें इंशाल्लाह अभी इसके अंदर इस सब्सिक्वेंट पैराग्राफ में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे सोशो लिंग्विस्टिक्स पे। सोशो लिंग्विस्टिक्स लैंग्वेज और सोसाइटी के दरमियान ताल्लुक को देखती है
اور وہ دیکھتے ہیں کہ کیسے سوشل فیکٹرز جو ہے وہ لینگویج کے اسٹرکچر اور لینگویج کے استعمال کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں. سوشل لنگوسٹکس کا تعلق اس چیز سے کہ وہ یہ اس چیز کو اسٹڈی کرتی ہے کیسے لینگویج جو ہے وہ کسی سوسائٹی میں استعمال کی جاتی ہے، اور لینگویج جو ہے انہیں سوالوں کو ایڈریس کرتی ہے جن کا تعلق سوسائٹی کے ساتھ ہے، اور وہ دیکھتی ہے کیسے کچھ ڈائلیکٹ دوسرے ڈائلیکٹ کے مقابلے میں پریسٹیجیس ہیں، اور کیسے سلینگ جو ہے وہ کہاں سے آتے ہیں، اور کیسے سلینگ پیدا ہوتا ہے، اور کیا ہوتا ہے جب دو لینگویجز ایک دوسرے کی بائلنگول کمیونٹیز کے اندر ایک دوسرے کے قریب آتی ہیں. اس کے بعد ہے سائیکو لنگوسٹکس. سائیکو لنگوسٹکس لینگویج کو مائنڈ کے ساتھ ریلیشن شپ، لینگویج کا جو مائنڈ کے ساتھ ریلیشن شپ ہے اس کو دیکھتی ہے، اور سائیکو لنگوسٹکس کے اندر آپ لینگویج سے ریلیٹڈ جو لینگویج ایکوزیشن، لینگویج کی کمپریہنشن اور لینگویج کی پروڈکشن سے ریلیٹڈ جو مینٹل اسٹرکچرز اور پروسیسز انوالوڈ ہیں ان کو اسٹڈی کرتے ہیں. سائیکو لنگوسٹکس اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے کہ کیسے لینگویج بنی نوع انسان کے دماغ کے اندر پروسیس کی جاتی ہے، اور وہ اس کے ساتھ ساتھ ان سوالوں کو بھی ایڈریس کرتی ہے کہ کیسے ہم کسی بھی لینگویج نوائزز کے اسٹرنگ کو کیسے ہم سنتے ہیں، کیسے ہم اس کو سمجھتے ہیں، اور بچے کس طرح بولنا سیکھتے ہیں، اور کیسے وہ اپنی انوائرمنٹ سے لینگویج کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں بغیر کسی ایفرٹ کے، اور اتنی جلدی اتنا کوئکلی کیسے وہ ایکوائر کرتے ہیں، اور کیسے لوگ جو ہے وہ اپنے پیتھولوجیکل پرابلم، ان کے جو پیتھولوجیکل پرابلمز ہیں وہ نارمل لینگویج کے ان لوگوں سے مختلف ہیں جن کی لینگویج نارمل ہوتی ہے. سو اس کے بعد اگلا جو اسپیکٹ ہے وہ ہے ہسٹوریکل لنگوسٹکس. لینگویج کی ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ کو دیکھتی ہے کہ کیسے زبانیں جب گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ وہ ڈیولپ ہوتی گئیں، اور انہی سوالوں کو ڈیل کرتی کہ جو ماڈرن انگلش ہے آج وہ ماڈرن انگلش اولڈ انگلش سے اور مڈل انگلش سے کیوں مختلف ہے، اور وٹ اٹ مینس ٹو سے دیٹ انگلش اینڈ جرمن ناٹ میئرلی مور کلوزلی ریلیٹڈ ٹو ایچ ادر. ایک چیز تو یہ دیکھتے ہسٹوریکل لنگوسٹکس ایک تو یہ دیکھتے کہ ایک یہ زبان آج اور مڈل انگلش اور اولڈ انگلش سے یہ کیوں مختلف ہے آج کی انگلش. دوسرا یہ دیکھتی ہے کہ یہ ساتھ والی زبان سے کیوں یہ اس کے بالکل کلوزلی ریلیٹڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ انگلش اور جرمن، برطانیہ اور جرمنی ایک ساتھ ہیں، لیکن وہ برطانیہ انگلش اور جرمن کی آپس میں کلوزلی ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن انگلش اور فرینچ کلوزلی ریلیٹڈ ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی دیکھتے گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ زبانوں کے اندر جو چینجز آ رہی ہیں وہ کس طرح آئی ہیں، جیسے پروننسیشن میں آئی ہیں، یا جو ادر لینگویجز کے اسپیکر کے ساتھ جو کانٹیکٹ ہے اس کے ساتھ بھی کچھ جو چینجز ہیں ان کو بھی دیکھتی ہیں. موسٹ ویل نون ایگزامپل اس کی یہ ہے بارونگ ہے. ٹھیک ہے، لینگویج کانٹیکٹ جب وہ اور بھی چینجز وہ کریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے ٹو کمپیئر فونالوجی، سنٹیکس، ورڈ لسٹ. آپ جب سملر اور جیوگرافیکلی کلوز لینگویجز کو دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ فونالوجی اور سنٹیکس کافی حد تک ملتا جلتا ہے. آپ یہی چیز دیکھتے ہیں کیسے یہ سملر ہیں. کچھ لنگوسٹ یا پھر اسی انفارمیشن کو استعمال کر کے زبانوں کے ماضی کو بھی فگر آؤٹ کرتے ہیں کہ کیسے دو زبانیں ایک دوسرے سے سپلٹ ہوئیں، علیحدہ ہوئیں، کون سی وجہ تھی، اور پھر باقی فیکٹرز کو دیکھ کے وہ لینگویج کی ہسٹری کے اوپر بڑے ہی اہم قسم کی ڈسکوریز ہوتی ہیں. اس کے بعد ہے اسٹائلسٹکس. اسٹائلسٹکس بیسیکلی دیکھتی ہے کہ کیسے لٹریری افیکٹس کو آپ لنگوسٹک فیچرز کے ساتھ ریلیٹ کر سکتے ہیں، اور یوزلی یہ ریٹن لینگویج کو دیکھتی ہے، خاص طور پہ لٹریری ٹیکسٹ کو، اور یہ سم ٹائم یہ اسپوکن لینگویج کو بھی انویسٹیگیٹ کرتی ہے. اس کا اکثر جو فوکس ہے، مین فوکس ہے، وہ ہے فگرز، ٹروپس اور باقی ریٹریکل ڈیوائسز جو کہ رائٹر یوز کرتا ہے، اور اس کے ذریعے وہ ڈسکریٹنیس دیتا ہے. مطلب اسی کے ذریعے آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی زبان دوسرے کی زبان سے کیوں مختلف ہے، اس کی رائٹنگ میں کیا ڈسکریٹنیس ہے. پیج نمبر 24 تک میں نے چیزیں آپ سے ڈسکس کی، 25 پہ پہنچ چکا ہوں. اسٹائلسٹکس کے بعد ہماری اگلی ہیڈنگ ہے ڈسکورس انالیسس، جس کو آپ ٹیکسٹ لنگوسٹکس بھی کہہ سکتے ہیں. ڈسکورس انالیسس بیسیکلی لینگویج اور کانٹیکسٹ کا آپس میں جو تعلق ہے اس کو دیکھتی ہے. جہاں پہ لینگویج استعمال ہو رہی ہے یعنی کہ اس کے لینگویج کو کانٹیکسٹ میں لینگویج کا کسی بھی کانٹیکسٹ کے ساتھ کیا تعلق ہے اس کو دیکھتی ہے. تو یہ دیکھتے کیسے سینٹینسز کس لارجر میننگ فل یونٹس بناتے ہوئے کیسے سینٹینسز بولے یا لکھے جاتے ہیں.
اور لینگویج کے بگر چانس کے اوپر دیکھتی ہے، یعنی ٹیکسٹ پہ، کنورسیشن پہ، اسٹوریز پہ، اسپیچز پہ، کانٹیکسٹ کے اندر. سو اس کے یاد رکھیے کہ ڈفرینٹ ٹائپس آف دا دیز یوز لینگویج ڈفرینٹلی، کہ لینگویج کی جو لینگویج کا جو استعمال ہے وہ ہر جگہ پہ بالکل مختلف ہے. یعنی کہ آپ ڈفرینسز دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے لینگویج جو ہے وہ کسی بھی جانرا کے اوپر بیس کر رہی ہے، کہ یہ کون سی جانرا ہے. جیسے میں بتاتا ہوں، کانٹیکسٹ کو آپ دیکھیں گے، عدالت میں کھڑا ہو کے بندہ بول رہا ہے تو آپ بتائیں گے یہ لیگل ڈسکورس ہے. پالیٹیشین ہے، پارلیمنٹ میں کھڑا ہے تو آپ کہتے ہیں پارلیمنٹری ڈسکورس ہے. اچھا، پبلک میں ایڈریس کر رہا ہے تو پولیٹیکل ڈسکورس ہے. اسپورٹس مین جب تقریر وہ کمنٹری کرتا ہم کہتے ہیں کہ اسپورٹس کی ڈسکورس ہے. مولا جب بیٹھ کے ممبر پہ تقریر کر رہا تھا تو ہم کہتے ہیں کہ ریلیجیس ڈسکورس ہے. ڈاکٹر کی ہم پرسکرپشن دیکھتے ہیں تو جو وہ لینگویج استعمال کرتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ لیگل ڈسکورس ہے. آپس میں بات چیت کرتے ہیں، ڈاکٹر تو بندے کو بتاتے ہیں، لیگل ڈسکورس کا سہارا لیتے ہیں، لیکن عام آدمی کے ساتھ جو زبان بولتے ہیں وہ بالکل مختلف ہوتی ہے. آپس میں کہتے ہیں اس کو کووڈ-19 ہو گیا ہے، اور ادھر بتاتے ہیں کہ اس کو جناب وہ اس کو کھانسی، بخار، زکام اور یہ چیزیں. سو دس از اے ڈفرنس. ٹھیک ہے، جیسے میں نے بتایا میڈیسن ڈسکورس. سو یہ ڈفرینسز ہیں. ٹھیک ہے، اس میں جیسے ایک ایگزامپل مل دی کہ ونس اپان اے ٹائم اٹس این اپروپریٹ اسٹارٹ ٹو اے فیری ٹیل بٹ ناٹ ٹو اے نیوز اسٹوری آن دا ایوننگ نیوز. ڈسکورس دیکھ رہا ہے، کہتا ہے کہ جب آپ ونس اپان اے ٹائم کے نام سے اسٹارٹ کریں گے تو اس سے پتا چلے گا کہ یہ فیری ٹیل کی ڈسکورس استعمال ہوئی ہے. لیکن یہ بات اگر ایوننگ نیوز میں نیوز چینل اس طرح اسٹارٹ کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ اس کا ڈسکورس نہیں، اس کا طریقہ کار یہ نہیں ہے. سو ڈسکورس فیچرز بیسیکلی آپ کو لینگویج کی آرگنائزیشن کے امپورٹنٹ پرنسپلز میں بتاتے ہیں کہ کون سے پلیئر کسی بھی اسٹوری کے اندر کون سے کی رولز پلے کر رہے ہیں. اس کے بعد آگے دیکھیں گے نیورو لنگوسٹکس کو. بیسیکلی یہ لینگویج پروسیسنگ اور برین کے اندر جو لینگویج کی پروسیسنگ ہے اور اس کی ریپرزنٹیشن ہے اس کو اسٹڈی کرتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ٹپیکلی لینگویج کمپریہنشن اور پروڈکشن سے ریلیٹڈ جو ڈسٹربنسز ہیں ان کو دیکھتی ہے. اور یہ ڈسٹربنسز کب ہوتی ہیں، کہاں ہوتی ہیں؟ لینگویج سے ریلیٹڈ جو ڈسٹربنسز ہیں بیسیکلی جب آپ کے سرٹن ایریاز برین کے ڈیمیج ہوں تو پھر ڈسٹربنسز کریٹ ہوتی ہیں کمپریہنشن سے ریلیٹڈ یا پروڈکشن سے ریلیٹڈ. اور ان کو دیکھنے کے لیے نیورو لنگوسٹکس کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے، نیورو لنگوسٹکس آپ کے دماغ میں ہونے والی ایسی تبدیلیوں کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایکچوئل جو انکوڈنگ ہے لینگویج کی برین کے اندر اس کو دیکھتی ہے، اور ان سوالوں کو، اس طرح کے سوالوں کو ایڈریس کرتی ہے کہ انسان کے دماغ کے کون سا حصہ جو ہے بیسیکلی لینگویج کے ڈفرینٹ ایسپیکٹس کو اسٹور کرتا ہے، لینگویج کس طرح اسٹور کی جاتی ہے، اور دماغ کے اندر فزیکلی کیا ہو رہا ہے جب لینگویج کو پروسیس کیا جاتا ہے، یا زبان کس طرح دماغ کس طرح اس وقت کمپنسیٹ کرتا ہے جب اس کے کچھ ایریاز ڈیمیج ہو جاتے ہیں، اس وقت وہ کس طرح زبان کو پروڈیوس کرنے میں اپنا رول ادا کرتا ہے. اس کے بعد اگلی جو برانچ ہے وہ ہے کمپیوٹیشنل لنگوسٹکس. پیج نمبر 25 پہ میں کمپیوٹیشنل لنگوسٹکس کی ہیڈنگ پہ اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو کر رہا ہوں. کمپیوٹیشنل لنگوسٹکس بیسیکلی ایک ایسی اپروچ ہے جو کہ میتھمیٹیکل ٹیکنیکس کو امپلائی کر کے کمپیوٹر کی ہیلپ امپلائی کر کے لنگوسٹکس کو اسٹڈی کرتی ہے. لرننگ اور لینگویج کو سمجھنا، اس کو انڈرسٹینڈ کرنا، بیسیکلی اس کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر کیا ہے، اٹ انوالوز دا کمپیوٹنگ دا پراپرٹیز آف دیٹ لینگویج دیٹ ڈسکرائب ان اٹس فونالوجی، سینٹیکس اینڈ سیمینٹکس. سو کسی بھی پروسیس کو ڈسکرائب کرنے کے لیے لنگوسٹکس جو ہے بیسیکلی کمپیوٹیشنل ایشوز اس میں بڑے فنڈامنٹل لیول پہ ہوتے ہیں. کمپیوٹر کا سہارا لیتی ہے، ان چیزوں کو دکھاتی ہے، فونالوجی کے اندر دکھاتی ہے. اب اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ کیسے سینٹیکٹک اسٹرکچر جو ہے وہ اسپوکن لینگویج سے کمپیوٹ کیے جا سکتے ہیں، کیسے سیمانٹک ریلیشنز کو ریکگنائز کرتی ہے، اور ہاؤ کوڈ دیز کمپیوٹیشنل اسکلز بی ایکوائرڈ. آپ دیکھیں ٹرانسلیٹ میں اس کو گوگل، اس میں ایک میں ایگزامپل چھوڑی کمپیوٹر لنگوسٹکس کے حساب سے بتا دیتا ہوں کہ گوگل ٹرانسلیٹ ایک سافٹ ویئر ہے. جب آپ اس میں لگاتے ہیں گوگل ٹرانسلیٹ پہ آپ لگاتے ہیں جی
کوئی ورڈ کوئی ایک پیراگراف انگلش کا اٹھا کے لگاتے ہیں, اس کے بعد آپ اس کو کمانڈ دیتے ہیں کس زبان میں سے ٹرانسلیٹ کرنا ہے. سو الٹیمیٹلی وہ اس زبان کا سینٹیکس اٹھاتا ہے, انگلش کے سینٹیکس کو وہ اردو کے سینٹیکس کے ساتھ کمپیئر کرتا ہے, اور اس کے ساتھ اس کے سیمینٹکس کو بھی کرتا ہے, اور ان دونوں کی مورفالوجی سیمینٹکس سینٹیکس کو کمپیئر کر کے تو وہ اس کو ٹرانسلیٹ کر کے دے دیتا ہے. لیکن آلدو کہ وہ ٹرانسلیشن ایکوریٹ نہیں ہوتی, لیکن کمپیوٹر کی انوالومنٹ ضرور ہے. کمپیوٹیشنل لنگوسٹکس وہ اس کے انڈر گراؤنڈ پروسیسز چل رہے ہوتے ہیں, اور یہ کمپیوٹیشنل لنگوسٹکس ہے جو آپ کو بتاتی ہے گرامیٹیکلی انکریکٹ ہے سینٹینس, یا یہ اسپیلنگ غلط ہے, پیچھے کمپیوٹر کام کرے نا, میتھمیٹیکل ٹیکنیکس لگ رہی ہوتی ہیں ساری کی ساری. اس کے بعد ہے کوگنیٹو لنگوسٹکس, ایک ایسی اپروچ ہے نیچرل لینگویجز کے انالیسس کی جو دراصل لینگویج کو ایز این انسٹرومنٹ بیسیکلی فوکس کرتی ہے, اور فوکس کر کے وہ لینگویج کی آرگنائزیشن, اس کے پروسیس اور اس کی جو انفارمیشن کرنے کا جو طریقہ کار ہے اس کے اوپر فوکس کرتی ہے. کوگنیٹو لنگوسٹکس بیسیکلی اس کی زیادہ تر دلچسپی ہمارا جو اپنے ورلڈ سے ریلیٹڈ نالج ہے اس کے اندر ہے, اور وہ اس کے ساتھ ساتھ اس چیز کو دیکھتی ہے کہ کیسے نیچرل لینگویج جو ہے وہ ہمارے ورلڈ نالج میں کنٹریبیوٹ کرتی ہے. یہ کوگنیٹو لنگوسٹکس ہی ہے. کوگنیٹو لنگوسٹکس در حقیقت ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں انٹر ڈسپلنری برانچ ہے لنگوسٹکس کی, جو کہ اس کو جس کے اندر آپ نالج اور ریسرچ آپ دونوں ایریاز میں دیکھتے ہیں, سائیکالوجی اور لنگوسٹکس کے حساب سے, دونوں حساب سے آپ کا نالج کمبائن ہوتا ہے. یہاں پہ آخری جو برانچ ہے میکرو لیول پہ لنگوسٹکس کی وہ اپلائیڈ لنگوسٹکس. اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سی برانچز بنتی جا رہی ہیں کیونکہ ڈیولپ ہو رہا ہے, لیکن میں نے کچھ برانچز کے بارے میں بات کی جو میجر جو چیزیں اکثر وہ آتی ہیں پیپر میں بھی آتی ہے, یا آپ کا پیپر کا جو حجم ہے وہ اس حساب سے بڑا ایک بڑھ بھی جاتا ہے, آرگومنٹ بھی آپ کا ٹھیک ہو جاتا ہے. وہ ہے اپلائیڈ لنگوسٹکس, آخری برانچ جس پہ دیکھتا ہوں. تو یہ لنگوسٹک کی تھیریز کے اوپر اس کا تعلق ہے کہ کیسے اپلائی کی جاتی ہیں. لنگوسٹکس نے تھیریز دے دی, میتھڈز دے دیے, فائنڈنگز دے دی, اور ان کے ذریعے ان میتھڈز اور فائنڈنگز کو اپلائی کر کے بیسیکلی لینگویج سے ریلیٹڈ پرابلمز جو زندگی کے مختلف فیلڈز کے اندر ایکسپیرینس کیے جاتے ہیں, لینگویج سے ریلیٹڈ پرابلمز ان کو سالو کرنے کے لیے لنگوسٹک تھیریز یا ان کو اپلائیڈ لنگوسٹکس اپلائی کرتی ہے. تو یہ ایک انٹر ڈسپلنری فیلڈ ہے جو کہ آئیڈینٹیفائی کرتا ہے پرابلمس کو, انویسٹیگیٹ کرتا ہے, اس کے بعد لینگویج ریلیٹڈ ریئل لائف پرابلمس کے سوالوں کے جواب بھی دیتا ہے. اس میں کچھ اکیڈیمک فیلڈ جو اپلائیڈ لنگوسٹکس سے ریلیٹڈ ہیں وہ ان کا تعلق ایجوکیشن کے ساتھ ہے, سائیکالوجی سے کمیونیکیشن ریسرچ, اینتھروپالوجی اور سوشیالوجی کے ساتھ ہے. ان سارے ایریاز کو جا کے اپلائیڈ لنگوسٹکس سپورٹ کرتی ہے, ہیلپ کرتی ہیں. تو اسی کے ساتھ ہم اپنی باتوں کو کنکلوڈ کرنے کی طرف جا رہے ہیں. پیج نمبر 25 پہ آخری پیراگراف دیکھیں گے کہ لنگوسٹ بیسیکلی لینگویج کی اسٹرکچر کے اوپر زیادہ فوکس کرتا ہے, اور فوکس کرتے ہوئے لینگویج کی پراپرٹیز کو دیکھتا ہے جس میں ورڈ اسٹرکچر ہے, سینٹینس اسٹرکچر ہے, اسپیچ ساؤنڈز ہیں, اور رولز ہیں, رولز اور پیٹرن ان کے درمیان, اور اس کے علاوہ لینگویج کے اندر میننگز ہیں. ان ساری چیزوں کو دیکھتا ہے. جہاں وہ ان چیزوں کو دیکھتا ہے وہیں ساتھ ساتھ وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ لینگویج جو ہے وہ براڈ رینج آف سبجیکٹس کو کس طرح کور کرتی ہے, کیونکہ لینگویج تقریباً ہیومن ایکٹیویٹی کے ہر ایریا کے اندر انوالوڈ ہے. لہذا سائیکو لنگوسٹکس جو ہے وہ لینگویج ایکوزیشن کی سائیکالوجسٹ کے استعمال کو دیکھتی ہے. ہسٹوریکل لنگوسٹکس جو ہے وہ لینگویج کی ہسٹری کو دیکھتی ہے. اپلائیڈ لنگوسٹکس جو ہے وہ لنگوسٹک نالج کو استعمال کر کے ریئل ورلڈ سچویشنز میں مدد فراہم کرتی ہے. سوشل لنگوسٹکس جو ہے وہ لینگویج کی ورائٹیز کو دیکھتی ہے. ڈسکورس اور کنورسیشن انالیسز لینگویج کو سوشل کانٹیکسٹ میں استعمال ہوتے ہوئے انویسٹیگیٹ کرتے ہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ لینگویج کے ڈفرینٹ جو لینگویج کے ڈفرینٹ اسٹائلز آف لینگویج یوز کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے اسٹائلسٹکس اپنا رول پلے کرتی ہیں. یہ تھی میری باتیں برانچز آف لنگوسٹکس سے ریلیٹڈ. اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں.